अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? मैं भी खैर खैरियत से हूँ और अपने दफ्तर से आपसे मुखातिब हूँ, तो आपके मज़ीद करीब आ जाता हूँ। ये देखें, ये आपके करीब आ गया हूँ। तो आज दफ्तर आया हूँ, मैंने कहा दफ्तर जाके आपसे गपशप लगाता हूँ। कैसे है? खैरियत है? गर्मी है? आज बाहर गर्मी है लाहौर में। मैं आया हूँ ना दफ्तर, तो मुझे लगा कि गर्मी है। अच्छा जी, गर्मी सही कलाम में, लेकिन न इस कदर के लफ्ज़ों से आज आग भड़का गया हूँ मैं। दोस्तों, गर्मी तो बड़ी है, सियासी गर्मी भी बड़ी है। आपको पता है हलचल मच चुकी है। अमली तौर पे नए इलेक्शन का जो है ना, वो जद्दोजहद मुहिम आगाज़ हुआ चाहता है नए इलेक्शन का। अब ये अगले साल में हो जाएंगे या अपने टाइम पे होते हैं, कब होंगे, लेकिन सारी पार्टियां अपनी सफ़ बंदी कर रही हैं। ठीक है जी, अपनी तंजीम साजी कर रही हैं, अपने प्रोग्राम और जलसे कर रही हैं, सिवाय हमारी नून लीग के। अब बताएं, पीपल्स पार्टी के देखें, वो उनके जलसे हो रहे हैं। सिंध के जलसे भी उन्होंने अनाउंस कर दिए हैं। अभी जो उन्होंने बलूचिस्तान में बड़ा जलसा किया है वो हुआ है। बिलावल भुट्टो ने बाकायदा अपनी तकरीर में कह दिया है अपने पीपल्स पार्टी वालों को, जी इलेक्शन की तैयारी करो। ये कह दिया उन्होंने, क्योंकि ये कुछ पता नहीं लगता है। सियासी माहौल जो होता है ना, ऐसे ही होता है। जैसे मैं आपको अक्सर कह रहा होता हूँ कि यार अभी तो 10 मिनट पहले धूप निकली हुई थी और अब बारिश हो रही है। अचानक ही तेज़ हवा चलती है और आंधी और तूफ़ान और बारिश शुरू हो जाता है। तो ये इलेक्शन भी हमारे इसी तरह होते हैं। रूटीन में तो 5 साल के बाद होना चाहिए, लेकिन कई दफ़ा ख़ुद गवर्नमेंट अनाउंस कर रही होती है कि जनाब बड़ा अच्छा मौका है, मुस्लिम लीग नून में फूट पड़ी हुई है, पीपल्स पार्टी में पड़ी हुई है, ये वो, तो गवर्नमेंट ख़ुद भी ये ऐलान कर सकती है। ठीक है, तो मौलाना फजल रहमान साहब भी आप देखें, वो भी आराम से नहीं बैठे। आज वो कराची में हैं, कल वो इस्लामाबाद में आ रहे हैं। उन्होंने भी अंदरूनी तौर पे अपनी तंजीम साजी शुरू कर दी हुई है। पीपल्स पार्टी ने भी कर दी है। हुकूमती पार्टी तो वैसे ही आपको पता है कि वो होती है। आज वैसे इमरान खान साहब जो है वो कराची गए हुए हैं, कल वो लाहौर आए हुए थे। तो ये सियासी राब्ते होते हैं। हुकूमती लेवल पे तो ज़ाहिर है उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता करना होता है, लेकिन पॉलिटिकली जो है पीपल्स पार्टी ने तो बाकायदा मुहिम साजी शुरू की है। कुछ दिन पहले आपने देखा है कि यहाँ वो आए थे, क्या नाम है, हमारे बिलावल जरदारी साहब के वालिद आसिफ अली जरदारी साहब, और लाहौर में उन्होंने 10 दिन लगाए और सियासी मुलाकातें की और ये वो। तो ये एक तरीका होता है, ठीक है ना। अब देखिए, हमारी छोटी सी जस्टिस पार्टी है, हम अभी से सोच रहे हैं कि यार हमने इसकी कोई तंजीम साजी करें, कोई इसकी एडवर्टाइजमेंट करें, और आने वाले इलेक्शन में हम MPAs की सीटों पे, MNA की सीटों पे, या बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से पार्टियों को सरगर्म रहना पड़ता है। सिर्फ एक हमारी मुस्लिम लीग नून है जो इस वक्त कोई काम नहीं कर रही, कोई धेले का काम भी नहीं कर रही तंजीम साजी का। ये तो इलेक्शन वाले जलसे तो मजबूरी होती है ना इलेक्शन वाले। वैसे मुझे बताएं कि एक भी जलसा मुस्लिम लीग नून ने अपने तौर पे किया हो, चलो आप मुझे बता दें। वो PDM के जलसे नहीं, PDM के नहीं, मुस्लिम लीग नून ने अपने तौर पे किया हो कि जी सरगोदा में बड़ी अच्छी पोजीशन है, हम वहाँ जलसा करेंगे, हम लाहौर में करते हैं, हम ये एक भी नहीं किया, एक भी नहीं किया। ख़ास तौर पे जब से शहबाज शरीफ आए हैं, एक भी नहीं किया। ये अंदर की जो है ना लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, और इनको पता तब चलेगा जब कबूतर उड़ना शुरू हो जाएंगे। जो सियासी कबूतर है ना, वो किसी के काबू में नहीं आते। वो मैं मिसाल तो देने लगा हूँ, शेख रशीद की देना तो नहीं चाह रहा, लेकिन दे रहा हूँ। वो कहते हैं ये जो MNA MP होते हैं ना, सियासी चूज़े होते हैं, तो ये इनको पकड़ के टोकरे के तले, 2 चूज़े टोकरे के नीचे दे तो 3 नीचे से निकल जाते हैं। जब वो देने जाते हैं ना, ऐसे उठा के टोकरे के नीचे रखने होते हैं तो 3 निकल जाते हैं। यानी ये ऐसे होता है, माहौल ऐसे होता है सियासतदानों का। अभी से मुस्लिम लीग नून को खुद उनके अपने MNA ने वार्निंग दी है कि हम आपको 4 महीने देते हैं, अपना बयानिया दुरुस्त करो। नवाज शरीफ का बयानिया चलेगा या शहबाज का चलेगा या क्या चलेगा, ये क्या चलेगा? तो लोगों के अंदर मायूसी फैल जाएगी।
جب مایوسی پھیل جائے گی کہ ایتھوں سانو دانا پانی نہیں لبدا تو وہ کبوتر اڑ کے دوسرے بنیروں پہ جائیں گے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. آصف علی زرداری صاحب 10 دن ادھر بیٹھے رہے ہیں صرف اپنی سیاسی اور وہ تنظیم سازی کے لیے. تو ہمارا تو کوئی ہمیں تو کوئی آج تک پیغام نہیں ملا. نہ آپ نے کوئی ویڈیو دیکھی ہے، نہ کسی اور نے بنائی ہے، نہ نون لیگ کے پہ آیا ہے. مریم نواز صاحبہ کو کرونا ہو گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو صحت دے دی ہے، اب وہ مکمل صحت مند ہو چکی ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ بھی آپ کو خبر ساتھ ساتھ میں دے رہا ہوں کہ وہ مکمل صحت مند ہو چکی ہیں. اور آپ کو یہ بھی خبر دے رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو میں نے یہ تجویز دی تھی 1 ہفتہ پہلے کہ ایکٹیو ہو جائیں اور لندن میں بیٹھے ہوئے اپنی پارٹی کو سنبھالیں. لیکن ہوتا کیا ہے، حکومت کا کیا ہے، حکومت اپنا ہاتھ اوپر رکھنے کے لیے جو ہی شہباز شریف صاحب آتے ہیں نا باہر، وہ کہتے ہیں جی کہ اسی فلانے کیس انکوائری کے لیے جی FIA کا نوٹس چلا جاتا ہے، نیب کا نوٹس چلا جاتا ہے، تو وہ ان کو اپنی پڑ جاتی ہے. بے شک یہ ان کے سیاسی ہتھ کنڈے ہیں، یہ جو تحریک انصاف والوں کے سیاسی ہتھ کنڈے ہیں کہ نوٹس پہ نوٹس دیتے جاؤ تاکہ ان کو اپنی پارٹی کی طرف توجہ نہ رہے. لیکن ہم ان کے اوپر ونگ بنے ہوئے ہیں نا، ہمارے ونگ بنے ہوئے ہیں، تنظیم سازی کے ونگ بنائیں، اس میں سعد رفیق صاحب کو آگے کریں، ان کو کہیں پورا پنجاب کا دورہ کرو. اس میں جناب پرویز رشید صاحب کو کہو کہ تم جناب یہ پنڈی ڈویژن کا دورہ کرو، تم سندھ کا دورہ کرو. کسی کو اس طرح تو ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے. تو ہم ان کو، میں نے نواز شریف صاحب کو کہا تھا کہ آپ ہر اجلاس کی صدارت کریں. لیکن ہوتا کیا ہے، یہ شرکنی چھوڑ دیتے ہیں PTI والے کہ ہم نے جی وہ UK کے وزیر اعظم سے بات کی ہے کہ نواز شریف کو ہمارے حوالے کرو، ان کو اپنی پڑ جاتی ہے. تو ڈر خوف اتارنا پڑے گا، یہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. آج میں بڑے غصے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون والوں کو کہ ڈر خوف اتارنا پڑے گا، ورنہ لوگ ادھر سے اتر کے چلے جائیں گے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، آپ کوئی چیز کر ہی نہیں رہے بالکل. میں نے کہا تھا نواز شریف صاحب کو کہ 2-4 دنوں میں یہ میٹنگ بلاؤ اور ویڈیو لنک کے ذریعے بلاؤ، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جتنے قسم سے جتنے ڈرو گے اتنے آپ کے اوپر کیس بنتے جائیں گے، کیس بنتے جائیں گے. تو پھر یہ ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، مقابلہ کرو. ویسے تو اگر میں صحیح بتاؤں نا، ہمدردی میں تو میں کہتا ہوں کہ نواز شریف صاحب پاکستان آئیں، ہمدردی میں کہتا ہوں. لیکن اگر میں سیاسی طور پہ کہوں نا اور جرأت اور بہادری کے طور پہ کہوں تو نواز شریف کو پاکستان میں ہونا چاہیے. یہ میں کہہ رہا ہوں. صرف ان کی زندگی کے لیے ہم یہ کئی دفعہ کہہ دیتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، نواز شریف صاحب ادھر جائیں کیونکہ یہاں پہ انتقامی حکومت ہے. بھئی انتقامی حکومت ہے تو آپ آئیں، مقابلہ کریں. آپ باہر بیٹھے ہیں، MNA MP آپ کے اڑنا شروع ہو جائیں گے، پھر آپ دیکھ لیں گے آپ کا کیا حال ہو گیا ہے. ادھر تو یہ رواج ہے، 100 MNA تو جب ہوا چلتی ہے ایسے تو وہ کہتے ہیں ادھر ہی چلو، ادھر کی چلتی ہے تو کہتے ہیں ادھر ہی چلو. 100 MNA MPA ہر پارٹی میں ایسے الیکٹیبل پھر رہے ہوتے ہیں، ہر پارٹی میں. یہ نہیں کہ نون لیگ میں ابھی پتہ چلے نون لیگ جیت رہے، PTI سے لوگ ٹوٹ کے آئیں گے جی ٹکٹ دیو سانو. اب وہ ٹکٹ جو ہے یہ خاص طور پہ سیالکوٹ والے الیکشن سے پہلے تو ماحول بالکل ٹھیک تھا، کشمیر والے الیکشن سے پہلے ماحول بالکل ٹھیک جا رہا تھا. لیکن وہ قدرتی ٹھیک ہے، لوگ ویسے دل سے عوام جو ہے نواز شریف سے محبت اور پیار کرتے ہیں. لیکن آپ کی اس میں کوئی کمائی نہیں ہے. آپ ایسے وہاں سے ویڈیو جان کریں، ہر تیسرے دن ایک ویڈیو آ رہی ہو نواز شریف کی. سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ چھوڑیں TV الیکٹرانکس کو، چھوڑیں. آپ اس کے اوپر ہی ایک ویڈیو ابھی آج ہی بنائیں کہ جناب میرے اوپر کس وجہ سے پابندی لگائی گئی ہے. کیا پاکستان میں صرف میں ایک واحد مفرور میں ہوں؟ عمران خان نے بطور مفرور وزیر اعظم کا حلف لیا ہے، اب اس کا کیس بابر امان نے جا کے ختم کرایا ہے. وزیر خارجہ اب بھی مفرور ہے، اسد عمر اب بھی مفرور ہے. جا کے FIR کی کاپی نکلواؤ دہشت گردی کی عدالت سے جو PTV پہ حملہ ہوا تھا اور سپریم کورٹ پہ. ہم ان کو اتنے لقمے دے رہے ہوتے ہیں، اتنے مشورے دے رہے ہوتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ سر جی آپ تو اتنا ان کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اپنے لیے کچھ نہیں کرتے. میں نے کہا یار ہم دل سے ان کو مشورے دے رہے ہوتے ہیں، اور یہ جو مشورے ان کو دے رہے ہوتے ہیں نا، یہ ان فیکٹ پاکستان کے لیے دے رہے ہوتے ہیں. ہمیں نہیں پتہ اگر یہ عمران خان صاحب پاکستان کے لیے صحیح کام کر رہا ہوتا ہم اس کی حمایت کرتے.
ڈالر سستا ہو رہا ہوتا، مہنگائی سستی ہو رہی ہوتی، مہنگائی ختم ہو رہی ہوتی، ہر چیز پیٹرول سستا ہو رہا ہوتا، ہم اس کے لیے ویڈیو بنا رہے ہوتے. ہم پاکستان کے لیے سارا کام کرتے ہیں. تو جناب نواز شریف صاحب، میں آپ سے پھر ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کی تنظیم سازی کریں، جلسوں کا اعلان کریں. چاہے شہباز شریف صاحب سے بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں، جلسوں کا اعلان کریں، تنظیم سازی کا اعلان کریں، ورنہ کبوتر اڑنا شروع ہو جائیں گے، پھر آپ کنٹرول نہیں کر سکیں گے. تنظیم سازی کے لحاظ سے آپ کا کام زیرو ہے، یہ بگ زیرو ہے، بگ زیرو. تو آپ کی ہمدردی کے لیے ہم کر رہے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالی ناظرین اپنے پاکستان جسٹس پارٹی کا بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. تو جو دوست کارڈ اور وہ بنوانا چاہتے ہیں ممبر سازی کے لیے، وہ ہم سے رابطہ کریں. ٹیلی فون نمبر آپ کو اس کے نیچے آ گیا ہوگا. تو باقی انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. ہم کبوتر ہی سر اڑ رہے ہیں، اڑنا چاہ رہے ہیں. ان کو روک لو، روک سکو تو روک لو، ان کبوتروں کو اڑنے سے روک لو.